السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ دوستو آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ وزارت العمل کے اہم ترین اپ ڈیٹ جو ہے وہ کیا ہے عامل منزلی کے حوالے سے، ساتھ ساتھ اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے آؤٹ پاس کے حوالے سے، اور ایک امپورٹنٹ کویسچن جو کہ بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے کہ کون سے شعبے ہیں، کون سے پروفیشن ہے جو کہ یہ الاؤ کرتے ہیں کہ آپ اپنے فیملی کو جو ہے سعودی عربیہ وزٹ پہ بلا لیں۔ دوستو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ یہ تینوں امپورٹنٹ اپ ڈیٹ آپ کو دے رہا ہوں تو 1000 لائک کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہو تو اس ویڈیو کو فٹافٹ سے لائک کیجیے گا، یا آپ چینل پہ نئے مہمان ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ نوٹیفیکیشن بیل کو بھی آن کر دو۔ تو سب سے پہلے تو دوستو بات کرنے والے کون سے پروفیشن ہے، کون سے مہینے ہیں جس پہ آپ کو جو ہے یہ اجازت مل جاتی ہے کہ آپ اپنے فیملی کے کسی بھی ممبر کو سعودی عربیہ میں وزٹ پہ بلا لیں۔ تو اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے، یہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے ٹائٹل پہ اگر آپ کلک کرتے تو آپ آ جاتے ہیں ڈسکرپشن میں۔ ڈسکرپشن میں پہلا لنک جو آپ کو مل جاتا ہے الاؤڈ پروفیشن فار سعودی عربیہ فیملی وزٹ ویزا، مکمل لسٹ آپ کو مل جائے گی کہ کون کون سے پروفیشن جو ہے وہ الاؤ ہے، اور آپ پہ آپ جا کے اپنا پروفیشن اپنا مہینہ جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں۔ دوستو مزید بات کرنے والے کہ بہت سارے لوگ جو ہے وہ پوچھ رہے کہ آؤٹ پاس کب مل رہا ہے، تو اس حوالے سے سعودی عربیہ نے کوئی بھی اپ ڈیٹ نہیں کیا ہے۔ جیسے ہی آؤٹ پاس کے حوالے سے کوئی بھی اپ ڈیٹ آ جاتی ہے انشاءاللہ آپ کو اسی چینل پہ جو ہے وہ مل جائے گی، اس کے لیے آپ کو چینل سے جڑے رہنا ہے۔ ساتھ ساتھ آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے جو مین ٹاپک ہے اس ویڈیو کا، اس کے بارے میں بات کرنے والے کہ وزارت محنت نے سخت ایکشن لینے کا اعلان کیا ہے ان تمام کمپنیوں کے اگینسٹ جو کہ ڈومیسٹک ورکرز کے ریکروٹمنٹ یعنی بھرتیوں یا ان کے کانٹریکٹ میں کسی بھی قسم کی خلاف ورزی کرے گی تو ان کے ساتھ جو ہے وہ نہایت سختی سے پیش آئے گا، وزارت العمل کے خلاف نہایت سخت ایکشن لیا جائے گا۔ اس حوالے سے وزارت العمل نے اپنا جو ہے نمبر بھی شیئر کیا ہے ڈومیسٹک ورکرز کے لیے، اگر کوئی بھی وائلیشن ہوتی ہے تو آپ کو جو ہے صرف یہ نمبر جو ہے وہ ملانا ہے 1911 پہ آپ نے کال کرنا ہے، کوئی بھی وائلیشن جو ہے آپ وہاں پہ جو ہے وہ شکایت اس کی کر سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کے تینوں اپ ڈیٹس آپ کو پسند آئے ہوں گے، وہ تو ویڈیو کو لائک کرنے سے پتا چلی جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ 1000 لائک اس ویڈیو پہ کمپلیٹ ہوتے ہیں یا نہیں۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو نئی اپ ڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔